अस्सलाम वालेकुम सफ़ी न्यूज़ में खुश आमदीद। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम आपके साथ सऊदी अरबिया की गुज़िश्ता 24 घंटों की ताज़ा तरीन खबरें शेयर करने वाले हैं। देखते रहिए वीडियो को लाजिम लास्ता। कैदियों की रिहाई, शाह सलमान का शाही फरमान। खादम हरमीन शरीफीन शाह सलमान बिन अब्दुल-अज़ीज़ ने फरमान जारी किया है जिसके तहत बाज़ अदालती फैसले और अहकामात पर अमल दरामद मुअत्तल कर दिया गया है। सऊदी खबर रसा इदारे SPA के मुताबिक नजी हुकूक के सिलसिले में ऐसे फ़र्ज नाहिंदगान को आर्जी तौर पर पूरी रिहा करने का हुक्म दिया गया है जिन्हें अदालती फैसले पर अमल दरामद करते हुए हिरासत में रखा गया था। इस तरह उन अदालती अहकामात पर भी अमल दरामद को मुअत्तल कर दिया गया है जिनमें बच्चों की अपने अलहिदा हो जाने वाली वालिदैन में से किसी एक से मुलाकात को मुमकिन बनाया गया था। इन अहकामात पर पूरी तौर पर अमल दरामद करते हुए जेल अहकाम को मुअत्तला कर दिया गया है और कहा गया है कि तमाम जरूरी कार्रवाई मुकम्मल करे। शाही फरमान का इतलाक सऊदी शहरी और मुकीम गैर मुल्कियों दोनों पर होगा। कोरोना में मुब्तला पाकिस्तानियों की हालत मुस्तकिम। सऊदी अरब में पाकिस्तानी सफारतखाना और कौंसलेट ने मुमलिकत में 6 पाकिस्तानियों की कोरोना वायरस में मुब्तला होने की तस्दीक की है। तमाम की हालत मुस्तकिम है। कौंसलेट ज़राए ने बताया कि बुध को यनबा में एक पाकिस्तानी की कोरोना वायरस में मुब्तला होने का पता चला है। अस्पताल में ज़ेर इलाज है। इसकी भी हालत अब बेहतर है। अब तक किसी के हलाक होने वालों की मुसद्दका इतला नहीं मिली, जबकि ताइफ में एक मरीज सेहतियाब हो चुका है। कौंसलर जनरल खालिद मजीद ने उर्दू न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए इत्मीनान का इजहार किया कि कोरोना की मरीज पाकिस्तानियों को इलाज की बेहतर सहूलतें पर अहम की जा रही है। सफारतखाना या कौंसलेट से अभी तक किसी मुकीम पाकिस्तानी ने तबी सहूलतों की फराहमी के हवाले से कोई रब्ता नहीं किया और न ही कोई शिकायत सामने आई है। खालिद मजीद का कहना था कि शाह सलमान बिन अब्दुल-अज़ीज़ पहले ही ऐलान कर चुके हैं कि मुमलिकत में शहरी और मुकीम गैर मुल्कियों में इम्तियाज नहीं बरता जाएगा। सबको इलाज की बेहतरीन सहूलतें पर अहम की जाएगी। गैर कानूनी तौर पर मुकीम तारिकीन को भी इलाज की सहूलतें पर अहम की जा रही है। सऊदी हुकूमत का ये इक़दाम काबिल तारीफ है। गैर मुल्कियों पर मुकाबिल माली फीस से कौन सी इदारे इस्तिस्ना। सऊदी अरब से छोटी इदारों को गैर मुल्की कारकुनान पर मुकर्ररा मुकाबिल माली फीस यानी सऊदीयाइजेशन की मद में ली जाने वाली फीस से इस्तिस्ना दिया है। हुकूमत ने नई कोरोना वायरस बहरान से मुतासिर होने वाले छोटे और दरमियाने साइज के इदारों के लिए बारी माली पैकेज मंजूर किया है। इससे इदारा माहाना 12 लाख रियाल से ज्यादा सब्सिडी वसूल करेंगे। इसका सिलसिला 3 माह तक जारी रहेगा। सऊदी खबर रसा इदारे SPA के मुताबिक क़याम मकाम वज़ीर इत्तलाआत डॉक्टर ने बताया कि सऊदी काबीना ने वीडियो इजलास के दौरान फैसला किया और छोटी इदारों को मुकाबिल माली फीस से इस्तिस्ना करार दे दिया। सऊदी काबीना के इजलास फैसले से एक तो वो इदारे फ़ायदा उठाएंगे जिनके कारकुनान की तादाद 9 या इससे कम होंगे। इनमें इदारे का मालिक भी सऊदी होना जरूरी है। काबीना के इस फैसले से ऐसे इदारों को भी फायदा होगा जिसका मालिक खुद को इदारे के लिए यकसो किए हुए हो। इस इदारे के 2 गैर मुल्की कारकुनान पर मुकर्रर मुकाबिल माली फीस नहीं ली जाएगी। अगर किसी इदारे में इसका मालिक भी शामिल होगा और इसका अंदरोज सोशल इंश्योरेंस में कराया जा चुका होगा तो ऐसी सूरत में इदारे में मौजूद 4 कारकुनान के मुकाबिल माली फीस नहीं ली जाएगी। मुकाबिल माली फीस की इस्तिस्ना का फैसला 3 साल के लिए किया गया है। BBC रेडियो पर पहली मरतबा नमाज जुम्मा का एहतिताम। बरतानिया में रहने वाले मुसलमान BBC रेडियो पर नशर होने वाली जुम्मा की नमाज को पहले बार सुन सकते हैं। मुख्तलिफ आइमा BBC की 14 मकामी रेडियो स्टेशनों पर हर हफ्ते सुबह 5:50 की नशरियात का आगाज करते हैं और खुतबे और सुनने वालों के लिए नमाज की इमामत करने से पहले कुरान मजीद की आयात की तिलावत या हदीस बयान करते हैं। अरब न्यूज के मुताबिक BBC की इन 14 मकामी रेडियो स्टेशनों के सामीईन बरतानिया के इन हिस्सों में नशरियात सुन सकेंगे जहां मुसलमान की बड़ी तादाद आबाद है। उर्दू न्यूज से अमजद नामी शख्स ने पूछा कि क्या मौजूदा हालात में पाकिस्तान छुट्टी पर जा सकता हूँ। उर्दू न्यूज ने जवाब देते हुए कहा कि कोरोना वायरस ने दुनिया भर को अपने लपेट में ले रखा है। ये वायरस इंतहाई तेजी से एक शख्स से दूसरे और तीसरे में मुंतकिल होता है। इसलिए सऊदी अरब समेत दुनिया के बेशतर ममालिक में लॉकडाउन की सूरत हाल है। मुसाफिरों की आमद और रफ्त पर आर्जी पाबंदी आयद है। मौजूदा हालात के पेश नज़र इंतहाई महदूद पैमाने पर खसूसी परवाजें चलाई जा रही है। आम परवाजों पर ताहाल पाबंदी आयद है। जहाँ तक छुट्टी जाने की बात है तो जैसे ही फ़ज़ाई सफ़र पर आर्जी पाबंदी ख़त्म होगी आप जा सकते हैं। इसमें कोई अमर मना नहीं। सऊदी हुकूमत की जानब से जल्द ही इस बारे में वजाहती बयान जारी होगा कि कब आम मुसाफरों के लिए खसूसी परवाजें खुले जाएंगे। रियाज में 53 गैर कानूनी तारिकीन गिरफ्तार। रियाज पुलिस ने इकामा और मेहनत कवानीन की खिलाफ वर्जी करने वाले 53 तारिकीन को गिरफ्तार किया है। पुलिस के मुताबिक शाकिर बिन सुलेमान तवीजरी के मुताबिक दारुल हुकूमत के माहिदा मोहल्ले
سے اقامہ اور محنت کی قوانین کی خلاف ورزی کرنے والے تارکین کو حراست میں لے لیا گیا ہے۔ سعودی خبر رساں ادارے SPA کے مطابق پولیس ترجمان نے بتایا کہ غیر قانونی تارکین المہدیہ محلے کے غاروں میں ڈیرا ڈالے ہوئے تھے۔ المہدیہ محلہ ریاض کے مغرب میں واقع ہے۔ المہدیہ کے غاروں میں جگہ جگہ ایسے شکھاب بھی بنے ہوئے ہیں جنہیں محفوظ پناہ گاہ یا رہائش کے طور پر استعمال کیا جا سکتا ہے۔ ترجمان نے مزید کہا کہ المہدیہ کے پہاڑوں میں غیر قانونی تارکین کی موجودگی کا پتہ اس ویڈیو کلپ کے ذریعے ہوا جو ان دنوں سوشل میڈیا پر وائرل ہے۔ وائرل ویڈیو کلپ کی مدد سے پہاڑوں میں غاروں اور پناہ گاہوں کی نشاندہی کر کے غیر قانونی تارکین کو گرفتار کر لیا گیا۔ ان کے خلاف قانونی کارروائی شروع کر دی گئی ہے۔ آن لائن سامان کیسے وصول کرے؟ نئے کورونا وائرس کو پھیلنے سے روکنے اور اس سے بچنے کے لیے مقامی شہری اور مقیم غیر ملکی اپنا بیشتر وقت گھروں میں گزار رہے ہیں۔ اشیائے صرف اور ضرورت سامان آن لائن طلب کیا جا رہا ہے اور ہوم ڈیلیوری سروس کا رواج بڑھا ہوا ہے۔ اس ماحول میں ایک بڑا سوال یہ کیا جا رہا ہے کہ مقامی شہری اور تارکین وطن آن لائن طلب کیا گیا سامان کس طرح وصول کرے تاکہ وہ کورونا وائرس سے لگنے سے محفوظ رہے۔ العربیہ نیٹ کے مطابق سعودی وزارت صحت نے آن لائن سامان وصول کرنے کا طریقہ کار بتایا ہے کہ سب سے پہلے صارف یہ اطمینان کرے کہ ہوم ڈیلیوری سامان فراہم کرنے والی کمپنی انفارمیشن ٹیکنالوجی اینڈ کمیونیکیشن کمپنی کے یہاں رجسٹر ہے یا نہیں۔ صرف ایسی کمپنی کی سروس حاصل کیا جائے جو کمیونیکیشن کے یہاں رجسٹر ہو۔ ہوم ڈیلیوری سروس فراہم کرنے والی کمپنی کے اہلکار سے سامان کی وصولی کے وقت کم از کم 1 میٹر کا فاصلہ رکھا جائے۔ سامان کی قیمت کیش میں دینے کے بجائے آن لائن ادا کرنے کی کوشش کیا جائے اور سامان وصول کرنے کے بعد دونوں ہاتھ بہت اچھی طرح صابن اور پانی سے دھویا جائے اور ہاتھ دھونے سے قبل چہرے پر ہاتھ نہ لگایا جائے۔ سامان وصول کرنے کے بعد تہیلوں اور سامان پر لگے پلاسٹک سے پورا چھٹکارا حاصل کیا جائے۔ سامان کے اوپر حصے کو اگر ممکن ہو تو سینیٹائز کیا جائے۔ سعودی وزارت صحت نے تمام سعودی شہری اور مقیم غیر ملکیوں سے کہا ہے کہ اگر نئی کورونا وائرس سے متعلق ان کے ذہن میں کوئی مستفسر ہو تو اس کا جواب 937 پر رابطہ کر کے حاصل کیا جا سکتا ہے۔ یہ سروس 24 گھنٹے مہیا ہے۔ 9 شہروں میں اوبر سروس معطل۔ سعودی عرب میں اوبر نے کرفیو کے بعد سعودی عرب کی 9 شہروں میں ٹیکسی سروس معطل کرنے کا اعلان کیا ہے۔ یاد رہے کہ سعودی عرب داخلہ نے نئے کورونا وائرس کی وبا کو پھیلنے سے روکنے کے لیے احتیاطی تدابیر کے طور پر مملکت کی 9 شہروں میں مکمل کرفیو لگایا ہے۔ المرصد ویب سائٹ کے مطابق اوبر کمپنی نے اس سے قبل سعودی عرب میں اسمارٹ اپلیکیشن کے ذریعے ٹیکسی بک کرانے کی سروس معطل کرنے کا فیصلہ کیا تھا۔ صارفین کو مطلع کیا گیا تھا کہ اطلاع ثانی ٹیکسی بک کرنے کی سہولت معطل کر دی گئی ہے۔ اوبر کمپنی نے ای میل کے ذریعے صارفین کو پیغام بھیجا ہے جس میں تحریر ہے کہ کمپنی ریاض، تبوک، دمام، زہران، الحفوف، جدہ، طائف، قطیف اور الخبر شہروں میں ٹیکسی سروس معطل کر رہی ہے۔ یہ فیصلہ 9 شہروں میں مکمل کرفیو کے فیصلے پر عمل درآمد کرنے کی وجہ سے کیا گیا ہے۔ فیکٹریوں میں ہر ہفتے لاکھوں ماسک تیار۔ سعودی عرب میں طبی ماسک بڑی تعداد میں موجود ہے اور ان کی قلت نہیں ہوگی۔ سعودی فوڈ اینڈ ڈرگ اتھارٹی FDA نے جاری بیان میں شہری اور مملکت میں مقیم غیر ملکیوں کو اطمینان دلایا ہے کہ ماسک بڑی تعداد میں موجود ہے، پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں۔ العربیہ نیٹ کے مطابق سعودی فوڈ اینڈ ڈرگ اتھارٹی نے بتایا ہے کہ سعودی فیکٹریاں ہر ہفتے لاکھوں حفاظتی ماسک تیار کر رہے ہیں۔ وزارت صحت کے مطابق سعودی عرب نے سینیٹائز تیار کرنے والی فیکٹریوں کی تعداد بڑھا کر 31 کر لی ہے۔ یہ اقدام کورونا وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے سینیٹائز کی بڑھتی ہوئی ضروریات کے پیش نظر کیا گیا ہے۔ طائف انڈے ذخیرہ کرنے والا غیر ملکی گرفتار۔ طائف میونسپلٹی نے انڈے ذخیرہ کرنے والے غیر ملکیوں کو گرفتار کیا ہے۔ گرفتار شدہ شخص نے بحران پیدا کرنے کی کوشش کی ہوئی تھی، انڈوں کو بڑی مقدار میں گودام میں ذخیرہ کر رکھی تھی۔ سابق ویب سائٹ کے مطابق میونسپلٹی نے کہا ہے کہ انڈوں کا مصنوعہ بحران پیدا کرنے کا اجازت نہیں دی جائے گی۔ میونسپلٹی نے بتایا کہ گرفتار شدہ غیر ملکی کے پاس میڈیکل کارڈ نہیں تھا، علاوہ ازیں انڈے ذخیرہ کرنے کے لیے صحت و ضوابط کی پابندی نہیں کی جا رہی تھی۔ میونسپلٹی نے کہا کہ مذکورہ شخص کے خلاف خفیہ اطلاع ملنے پر کارروائی کی گئی ہے۔ گودام میں انڈوں کی بڑی مقدار ضبط ہوئی ہے۔ میونسپلٹی نے کہا ہے کہ مارکیٹ میں انڈوں کا بحران نہیں، بلدیہ کے اہلکار دورے کر رہے ہیں۔ تیہم طلب اور رسید میں فرق واقع ہوا ہے جس کے باعث انڈوں کی قیمتوں میں اضافہ دیکھا جا رہا ہے۔ ڈاکٹروں کی لباس سے کورونا کی منتقلی ممکن۔ سعودی شہری اور مملکت میں مقیم غیر ملکیوں کے حلقوں میں ایک سوال یہ گردش کر رہا ہے کہ کیا ڈاکٹروں اور نرسوں کی لباس سے نئے کورونا وائرس دیگر لوگوں میں منتقل ہو جاتا ہے؟ یہ استفسار اس وقت شدت
صورت اختیار کر گیا جب وزارت صحت کی جانب سے طبی عملے پر پابندی لگائی گئی کہ وہ ہسپتال ڈریس باہر نہ استعمال کرے، ڈیوٹی سے گھر جاتے وقت ہسپتال ہی میں چھوڑ دے۔ آکاز اخبار کے مطابق اس استفسار کا جواب متعدد امراض کے انسداد کے ماہر اور کنسلٹنٹ ڈاکٹر محمد الحلوانی نے دیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ ہسپتال ڈریس سے کورونا وائرس تیزی سے منتقل ہوتا ہے، ہاتھ کے بعد سب سے زیادہ خطرناک لباس ہے۔ ہسپتالوں میں سب سے زیادہ جراثیم ہسپتال ڈریس اور ہاتھوں کو ہی لگتی ہے، سب کو چاہیے کہ وہ احتیاطی تدابیر زیادہ سے زیادہ اختیار کرے۔ جی تو ناظرین، یہ گزشتہ 24 گھنٹوں کی سعودی عرب کی تازہ ترین خبریں تھے جو ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کیا۔ امید کرتا ہوں ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولے، اور آپ سب کی قیمتی وقت کا بہت بہت شکریہ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔